آخر میں ایک نصیحت کے خداوند تبارک و تعالی ہمیں بھی توفیق دے, خصوصاً نوجوانوں کے لیے, اور اسی پہ گفتگو ختم کرتے ہیں کہ چھٹے امام فرماتے ہیں, اور یہی روایت نقل ہوئی پانچویں امام سے بھی, امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے, کونوا لنا زینا ولا تکونوا علینا شینا, ہمارے لیے عزت کا سبب بنو, ہمارے لیے ذلت کا سبب نہ بنو. پھر ایک طویل روایت امام فرماتے ہیں اگر تم ایسا کرو گے ایسا کرو گے ایسا کرو گے, یعنی اگر برے کام کرو گے اس طرح سے اس طرح سے اس طرح سے, تو لوگ کہیں گے ہذا جعفری, یہ جعفر ابن محمد کا ماننے والا ہے. اور اگر اچھے کام کرو گے ایسا کرو گے ایسا کرو گے ایسا کرو گے, تو لوگ کہیں گے ہذا جعفری, یہ جعفر ابن محمد کا ماننے والا ہے. بس نوجوان اگر چاہیں کہ اپنی آئندہ زندگی میں آئمہ کی کوئی خدمت کر سکے, تو سب سے بہتر خدمت یہ ہے کہ جس دین کو رسول اللہ لے کے آئے اور جس دین کی حفاظت کے لیے آئمہ نے اپنا سب کچھ قربان کیا, اس دین کو سمجھیں اور اس دین پر عمل کریں, بس صرف اتنی ہی ذمہ داری. اور ہر جگہ ایسا امپریشن ڈالنے کی پوری پوری کوشش کریں کہ کہیں بھی ہمارے عمل کی وجہ سے لوگ یہ نہ کہیں کہ شیعہ چیٹر ہوتے ہیں. اب اتنی بات بالکل بلا تکلف کہوں کہ آفس میں اسکول میں ہوں تو بالآخر لوگ کہیں کہ پینسل ہو یا اریزر ہو یا شارپنر ہو یا پیسے ہوں, ٹیچر بھی کہے کہ یہ عجیب بات ہے کہ جب میں نے بچوں کو لاتے ہوئے دیکھا تو مجھے یہ پتہ چلا کہ اس میں سے 80% بچے جو چیزیں لے کے آتے ہیں کہ ہمیں مس یہ ملی یہ شیعہ ہیں. اگر بچوں نے ایسا کر دیا تو اس کا مطلب ہے واقعاً آئمہ کو آئمہ کی مدد کی. کالج میں اسکول میں بھی اگر فرض کریں, بہت صاف بات, یونیورسٹی میں لڑکیاں کہتی ہیں شیعہ لڑکے چھچورے نہیں ہیں, ممکن ہے کوئی کہ بے شرمی کی بات ہے, ایسا کوئی بے شرمی کی بات نہیں ہے. فرض کریں تمام لڑکیوں کا انڈیا پاکستان میں اجماع ہو جائے شیعہ لڑکے غنڈے نہیں ہیں, چھچورے نہیں ہیں, پیچھا نہیں کرتے, تنگ نہیں کرتے. تو یاد رکھیں جو جو اس کام میں شریک ہوا اس نے آئمہ کی عزت میں اضافہ کیا, یعنی جو امام نے فرمایا کونوا لنا زینا, ہمارے لیے عزت بنو. اور اگر اس کے برعکس کیا تو ظلم کیا. آفس میں اگر یہ کانسرٹ بن گیا لوگوں کا کہ جس کے ہاتھ میں فرض کریں جی کڑا ہو یا انگوٹھیاں ہو, جس کے سامنے تقوی اور نقوی اور آبدی اور جعفری لکھا ہو, اس کے پاس جاؤ یہ صحیح گائیڈ کرے گا, دھوکہ نہیں دے گا, تو یاد رکھیں ایسے آدمی نے آئمہ کا احترام کروایا ہے. لیکن یہ ان حرکتوں کے ساتھ کہ انگوٹھیاں اور یہ اور بعد میں چیٹ کر رہے ہیں, اتفاق سے ہم بھی ایک ادارے میں گئے, اس نے جو ہے پیسے لیے ہمیں, اس نے دھوکہ دیا, اصل ظلم ہے. یہ شیئر بیچنے جا رہے ہیں تو انسان اتنا مطمئن ہو جائے کہ یہ تقوی نقوی آبدی جعفری سید حیدر عباس اور علی عباس اور حسن عباس اور حسین عباس مجھے صحیح گائیڈ کرے گا. اگر ایسا ماحول بنا دیا تو یاد رکھیں آئمہ کا احترام. پھر خصوصاً نوجوانوں سے اس جانب توجہ دلائیں کہ آج کل جو بعض فیشن چل رہے ہیں, البتہ اللہ کا شکر کوئی سامنے نہیں ہے ورنہ عجیب سا لگتا ہے بولنا, عجیب و غریب جو کوما اسٹائل کے بال چل رہے ہیں اسپائک, یہ شان میں نہیں ہیں. بعض باتیں ذرا لگتی ہیں کہ جی بڑی عجیب و غریب ہو گئی ہیں, لیکن جب اتنے کھل کے ہو رہی ہوں تو کھل کو ٹوکنا ضروری ہے. یہ جو بعض پینٹوں کے اسٹائل چل رہے ہیں کہ اتنی اتنی لٹک رہی ہیں اور نماز پڑھ رہے ہیں تو مسجدوں میں عریانیت ہو رہی ہے, یہ اہل بیت کے ماننے والوں کی شان نہیں ہے. اسکوٹروں پہ بیٹھے ہیں تو پتہ چلا قمیض اوپر چلی گئی, ٹی شرٹ اوپر چلی گئی, پینٹ نیچے چلی گئی, یہ اہل بیت کے ماننے والوں کی علامت نہیں ہے, یہ عریانیت ہے, فحاشیت ہے. پتہ چلا نچلا لباس یہاں پر آ رہا ہے, پینٹ یہاں پہ جا رہی ہے, گناہ ہے, یہ توہین ہے. کوئی ایسا لباس جو معاشرے کو خراب کرے, لوگوں کی شہوت کو ابھارے, یا ہماری ایسی نیت ہو لوگوں کو بگاڑنے کی, یہ اہل بیت کی شان نہیں ہے. بس یہیں پہ گفتگو ختم کرتے ہیں کہ واقعاً اگر اس کے بعد اہل بیت خصوصاً رسول اللہ کے ہاتھ پہ بیعت کرنی ہے تو صرف ایک بیعت ہے کہ جو دین آپ لائے, اور اگر اہل بیت کے ہاتھ پہ بیعت کرنی ہے تو ان سے یہ بیعت کرنی ہے جس دین کے لیے آپ نے اپنا سب کچھ قربان کیا, میں صرف اتنا کر سکتا ہوں کہ اس کو سمجھوں اور خود عمل کروں. اور یاد رکھیں اس سے زیادہ وہ ہم سے کچھ نہیں چاہتے. صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد والے محمد ہمیں قرآن اور اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام, کہ یہی وہ دو چیزیں کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعد چھوڑیں,
ان سے وابستہ رہنے، ان کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اصحاب اور انصار میں شامل فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی.